हेलो डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम क्लास 8 की बुक सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ उसका चैप्टर फर्स्ट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से है वो हम पढ़ेंगे आज। तो आप भी अपनी किताब निकालें। तो उसमें हम जो हिस्ट्री में हमने 4 पढ़े, तो आज हमने ये सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो है बुक, अब हम इसी का पहला चैप्टर आज पढ़ने जा रहे हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो बच्चों, आपने फुटबॉल मैच देखा होगा। तो वो फुटबॉल मैच जो है वो पैरों से खेला जाता है। अगर उसमें कोई प्लेयर अपने हाथ में बॉल उठाएगा और दूसरे के हाथ में देगा, दूसरे को पास करेगा, तो वो फोल माना जाता है। तो वो ऐसे हम कहेंगे वो फोल है, ये गलत है। तो इसी तरह बाकी गेम जैसे हम देखते हैं, क्रिकेट देखते हैं, हॉकी देखते हैं, या कोई भी गेम हम देखते हैं, उसके अपने अपने रूल्स होते हैं और उन्हीं रूल्स के साथ वो गेम खेली जाती है। तो इससे हमें मदद भी मिलती है कि जैसे कि हम कोई गेम देखेंगे, टीवी पे देखेंगे, तो हमें समझ आता है कि ये कौन सी गेम है, क्यों, इसके अपने रूल्स है। तो हम वो डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं ये कौन सी गेम है। तो इसी तरह वो फिर दूसरी टीम या वो फिर खेल चला जा, अंपायर जो होता है या उसका जो रेफरी होता है, जो वो देख पाता है, उस गेम को फिर आगे ले जाता है। इसी तरह हमारे सोसाइटी में लोग रहते हैं या हमारे मुल्क में लोग रहते हैं। अब इन लोगों डिफरेंट काइंड्स के सोसाइटीज़ होती है, बड़ी बड़ी सोसाइटियाँ होती है। तो यहाँ पर भी वो रूल्स होते हैं जिससे जो है वो लोग उसको ओबे करके फिर मुल्क को चलाया जाता है। तो इसी तरह जो है तो लार्ज सोसाइटीज़ रहती है जिसमें डिफरेंट कम्युनिटीज़ के लोग साथ में रहते हैं, और उसमें रूल्स जो बनाए जाते हैं वो इत्तेफाक के राय से बनाए जाते हैं। तो आजकल के वो मॉडर्न कंट्रीज़ में उन इत्तेफाक राय जो है वो अवेलेबल हमारे पास जो है इन रिटन फॉर्म। तो उस रिटन फॉर्म को हम ये जिसमें ये रूल्स जो होंगे, तो उसको हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन। इन सिंपली अगर हम कहेंगे कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहेंगे कहते हैं, सिंपली आपको मैं कहता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन है, इट इज़ अ बुक ऑफ लॉज। इट इज़ अ बुक ऑफ लॉज, यानी वो कानून की किताब है। आपने 6th और 7th में जो सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो आपकी टेक्स्ट बुक है उसमें भी पढ़ा होगा हमें कॉन्स्टिट्यूशन की क्यों ज़रूरत है, और ये रिटन है या अनरिटन है, किसने लिखा है। तो आज हम इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा जो पहला जो इसका टॉपिक है इस चैप्टर का, द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो है वाई डज ए कंट्री नीड ए कॉन्स्टिट्यूशन। कंट्री को कॉन्स्टिट्यूशन की क्यों ज़रूरत है। आजकल बहुत सारी जो कंट्री हैं दुनिया में, हर एक के पास कॉन्स्टिट्यूशन है, और इसका मतलब ये नहीं है कि जो जिसके पास कॉन्स्टिट्यूशन है वो डेमोक्रेटिक है। डेमोक्रेटिक नहीं है, कहीं डेमोक्रेटिक भी नहीं है। तो डेमोक्रेसी कैसे कहते हैं? डेमोक्रेसी कहते हैं उस गवर्नमेंट को, एंड डेमोक्रेसी इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बाय द पीपल, ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल। यानी जमहूरियत जो है ये वो गवर्नमेंट होती है, यानी जमहूरियत मुल्क में हम कहेंगे ये वो गवर्नमेंट है जिसको लोगों के लिए होती है, लोगों की होती है और लोगों के लिए होती है। यानी जिसमें लोग जो है कोई रिप्रेजेंटेटिव हम देखेंगे वो लोगों में से होता है, और बनाने वाला जो होता है वो लोग ही होते हैं। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन जो बनता है ये इसके कुछ मकासद होती है, इसके कुछ पर्पसेस होते हैं। वो इसमें यह है कि फर्स्ट इट लेज आउट सर्टन आइडियल दैट फॉर ऑन द बेस ऑफ द काइंड ऑफ कंट्री दैट वी एज सिटीजन एस्पायर टू लिव। यानी इसके जो यानी कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हमें बताता है कि वह जो सिटीजन के नज़रियात
کیا ہے, یا دوسرے معنوں میں ہم کہیں گے کانسٹیٹیوشن ٹیلز اس دا فنڈامنٹل نیچر آف آور سوسائٹی. واٹ از دا فنڈامنٹل نیچر آف آور سوسائٹی؟ یہ جو ہماری سوسائٹی ہے اس کا فنڈامنٹل نیچر کیا ہے؟ کیونکہ ہر ملک میں جو ڈفرینٹ کمیونٹیز رہتے ہیں, ڈفرینٹ بلیفز ہوتے ہیں ان کے پاس, یعنی ڈفرینٹ ریلیجنس کے ہوتے ہیں, تو وہ ضروری نہیں کہ وہ سبھی ایگری کریں گے ایک ایشو پر. تو اس کے لیے جو کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ہمیں ہیلپ کرتا ہے, کیونکہ کانسٹیٹیوشن نے ایک سیٹ آف رولز بنائے ہوتے ہیں یا پرنسپلز جو اصول ہوتے ہیں, تو اس میں سب لوگ جو ہوتے ہیں ایگری ہوتے ہیں, جس طرح وہ کنٹری پھر چلتی ہے. This includes not only the type of government but also an agreement on certain ideals that believe the country should afford. یعنی اب اس میں جو قانون بنایا جاتا ہے تو اس میں ہر ایک بلیف کا, ہر ایک ریلیجن کا خیال رکھا جاتا ہے, ہر ایک مائنارٹی گروپ کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. تو یہاں پر ہمیں ایک آپ کو وہ کیس ہے کہ جیسے کہ یہاں پر نیپال ہے, نیپال میں کیا تھا کہ monarchy سسٹم تھا, لیکن وہاں کانسٹیٹیوشن تھا, وہ جو تھا وہ monarchy سسٹم, وہاں پر وہ خود ہی کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بناتا تھا. تو لوگ جو ہے وہ اس کو پھر ان کے لیے مشکل تھا اس کو وہ فالو کرنا تھا. تو پھر بعد میں 1990 سے وہاں پر وہ پھر نیپال میں موومنٹ چلی اس کے خلاف, اس monarchy سسٹم کے خلاف. تو پھر آخرکار 2008 ہے, نیپال جو ہے وہ ڈیموکریٹک, فلی ڈیموکریٹک گورنمنٹ بنی. تو وہاں پر وہ کانسٹیٹیوشن جو بناتا تھا, جیسے کہ ہم کہیں گے monarchy سسٹم میں جو تھا وہاں پر نیپال میں کنگ جو ہے خود ہی لاز بناتا تھا, کیا اس کو پسند آتا تھا اسی کے حساب وہ چلتا تھا. تو لوگوں کو اسی کے حساب سے وہ چلنا پڑتا تھا, اوبے کرنا پڑتا تھا. جیسے کہ ایز ان گیم ان فٹ بال ان وچ اے چینج از دا کانسٹیٹیوشن رول ول میک دا گیم آل ٹوگیدر. جیسے کہ اگر ہم کسی میں چینج لائیں گے فٹ بال کی گیم میں, جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے فٹ بال کی گیم میں اگر ہم تھوڑا سا ایک چینج لائیں گے تو پوری میں چینج آتی ہے, تو سب کو ماننی پڑتی ہے. تو جیسے کہ پھر monarchy سسٹم جو وہاں پر تھا, یہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ بنا نیپال میں, تو ضروری اس میں چینج جو ہے وہ لانی پڑے گی. آج بھی کچھ چینجز, نئی چینجز اس کانسٹیٹیوشن جو ہے نیپال کا وہ اس میں آتی ہے. تو یہ پہلا مقصد جو تھا وہ یہی تھا کہ فنڈامنٹل نیچر آف سوسائٹی کا کیا تھا, اینڈ دا آئیڈیل دیٹ پیپل آر فالوئنگ ان دا کنٹری اینڈ ٹائپ آف گورنمنٹ. دوسرا جو دا سیکنڈ امپورٹنٹ پرپز آف دا کانسٹیٹیوشن از ٹو ڈیفائن دا نیچر آف اے کنٹریز پولیٹیکل سسٹم. یعنی دوسرا جو اس کا امپورٹنٹ جو پرپز ہے کانسٹیٹیوشن کا وہ ہے کہ وہاں کا پولیٹیکل سسٹم جو ہے کنٹری کا اس کا نیچر کیسا ہے. جیسے کہ یہاں پر آپ کو ایگزامپل ہے, فار ایگزامپل نیپالز ارلیئر کانسٹیٹیوشن سٹیٹڈ دیٹ دا کنٹری واز رولڈ بائی دا کنگ اینڈ ہز کونسل آف منسٹرز. جیسے کہ نیپال جو monarchy سسٹم تھا وہاں پر کانسٹیٹیوشن میں یہی بتایا گیا ہے کہ اس کنٹری کو جو چلائیں گے وہ کنگ ہی چلائیں گے, وہی تو کانسٹیٹیوشن بنائے گا, اور اس کے جو کونسل آف منسٹرز ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہوگا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ مس یوز میں, اس میں monarchy سسٹم میں مس یوز آف پاور بھی ہوتا ہے. In the country that adopt democratic form of government or politics, the constitution plays a constitutional role in laying out the certain important guidelines that govern decision making within the society. تو اس میں جو دوسرے جہاں پر ڈیموکریٹک جو ہے گورنمنٹ ہوگی یا پالیٹکس ہوگی, تو وہاں پر جو ہے کانسٹیٹیوشن ایک امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے. جو بھی وہاں پر گائیڈ لائنز بنتی ہے, امپورٹنٹ گائیڈ لائنز بنتی ہے یا رولز بنتے ہیں سوسائٹی کے لیے, تو وہاں پر کانسٹیٹیوشن ایک امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے. ان ڈیموکریسی وی چوز آور لیڈرز دیٹ کین ایکسرسائز پاورفل responsibly on our behalf. However, there is always possibility that the leaders might misuse their authority, and the Constitution usually provides safeguards against this. کیا ہوتا ہے ڈیموکریسی میں ہوتا ہے جو ہمارے لیڈرز ہوتے ہیں وہ جو ہم ان کو چنتے ہیں, تو وہ جو پاور استعمال کرتے ہیں وہ ہماری آن بہاف آف استعمال کرتے ہیں, رسپانسبل بھی ہوتے ہیں. حالانکہ وہاں لیڈرز جو ہے وہ مس یوز بھی کر سکتے ہیں اپنی اتھارٹی کو, ٹھیک, لیکن کانسٹیٹیوشن یوزلی پرووائڈ سیف گارڈ اگینسٹ دس. کانسٹیٹیوشن اس میں ان کو روک بھی سکتا ہے, جس میں کین ریزلٹ ان گراس
انجسٹ اینڈ ڈیموکریٹک ان دا کلاس روم سچویشن بلو. جس کے یہاں پر جو ہے کہ ایک لڑکا ہوتا ہے مانیٹر، اس کا نام ہے سریش. تو وہ پریشان کرتا ہے لڑکوں کو. تو اس کے جو کلاس میٹرز ہوتے ہیں وہ اس کے وہ چاہنے والے نہیں ہوتے. تو میڈم جو ہے کلاس ٹیچر جو ہوتی ہے وہ کلاس روم چھوڑ کے جاتے ہیں، کہیں امپورٹنٹ کام ہوتا ہے. وہ اس سریش کو بولتے ہیں کہ اس کلاس کو آپ جو ہے خیال رکھیں گے تب تک. تو اس میں جو ایک لڑکا جو ہوتا ہے وہ انیل جو ہے وہ شور کرتا ہے. تو وہ انیل جو کہتا ہے، انیل ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو رپورٹ یو ٹو یور مس راج. مس راج کو مس انیل کو یہ جو سریش جو ہے یہ کہتا ہے اس انیل کو کہ میں آپ کو یہ کروں گا. جب میڈم واپس آتی ہے تو وہ پھر اس انیل کو جو ہے یہ جو اس نے رکھا ہوتا ہے سریش، اس سے پھر کہتا ہے کہ میڈم یہ جو ہے اس نے میں نے آپ یہاں پر جب آپ گئی تو یہ شور کرتا تھا نا، بہت بڑی آواز میں شور کرتا تھا اور کلاس کو ڈسٹرب کرتا ہے، یہ میری سنتا نہیں. تو میڈم کہتے ہیں اس کو آپ نیل کو کہ آپ آج سے پیچھے رہ جائیں. تو وہ کہتا ہے میڈم میں نے یہ نہیں کہ. تو یہاں پر میڈم جو ہے وہ یہاں جو لڑکا ہے تو مس یوز کا پاور کرتے ہیں. تو ان ڈیموکریٹک سوسائٹی دا کانسٹیٹیوشن آفن لیز ڈاؤن رولز دیٹ گارڈز اگینسٹ دا مس یوز آف ایتھارٹی بائی پولیٹیکل لیڈرز. یعنی اگر کہیں بھی جو ہے پولیٹیکل لیڈرز جو ہے اس ڈیموکریٹک سوسائٹی میں اکثر جو رولز بنائے جاتے ہیں تو وہاں پر جو ہے مس یوز آف اتھارٹی جو ہے وہ ہمارے لیڈر کرتے ہیں، تو اس سے وہ جو ہے وہ ہمیں گارڈ کرتے ہیں. In the case of Indian Constitution, about which you read more in this later chapter, many of these laws are contained in the section on fundamental rights. Do you recall in the chapter in the Dalit writer on Prakash Valmiki's experience in the Sukha from your class 7th book? In the chapter we talked about the discrimination on Prakash faced because he was Dalit. You read about the Indian Constitution guarantees a right to equality to all persons and that no citizen can be discriminated against to the grounds of religion, caste, race, gender and place of birth. The right to equality is one of the core fundamental rights guaranteed by the Constitution. یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ کیا آپ نے وہ یہاں پر دلت رائٹر جو ہوتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ آپ نے کلاس 7th بک میں پڑھا ہوگا. تو ہمارا جو کانسٹیٹیوشن فنڈامنٹل رائٹس ہمیں جو ہے بتایا دیا جاتا ہے اس کو ڈسکرمنیٹ کیا جاتا ہے بیکاز ہی واز دلت، وہ دلت ہوتا تھا. تو یہاں پر جو ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی جو دیتا ہے وہ ہے رائٹ ٹو ایکوالٹی. رائٹ ٹو ایکوالٹی یعنی ایوری بڈی از ایکول بفور دا لا. ہر ایک کوئی ایکول ہے، چاہے وہ کس کاسٹ سے ہو، کس ریلیجن سے ہو، کس جنڈر سے ہو، یا کہاں پر رہتا ہو، یا اس کی برتھ کہاں پہ ہوتی ہے. تو جو ہے یہ امپورٹنٹ فنڈامنٹل یہ جو رائٹ ایکوالٹی ہے یہ امپورٹنٹ فنڈامنٹل رائٹ جو ہے ہمارا ہمیں جو دیا ہے کانسٹیٹیوشن نے. تو اور ایک امپورٹنٹ فنکشن جو ہے کانسٹیٹیوشن کا وہ ہے کہ ڈومیننٹ گروپ جو ہے وہ پاور کو مس یوز نہ کرے. کن کے خلاف؟ جو لیس ہوں گے، جو کم پاور والے ہوں گے، جو کم گروپ جن کی تعداد کم ہوگی. تو یہاں پر جو ہے ایک ایگزامپل دی گئی ہے کہ یہاں پر جو لڑکیاں ہیں اور لڑکے کہتے ہیں ہم کرکٹ کھیلیں گے، لڑکے کہتے ہیں ہم کہ باسکٹ بال کھیلیں گے. حالانکہ لڑکوں کی تعداد زیادہ ہے اور لڑکیوں کی تعداد کم ہے. تو میڈم آتی ہے تو پھر میڈم جو ڈیسیجن لیتی ہے وہ لیتے ہیں آن دا بیس آف میجارٹی. تو آن دا بیس آف میجارٹی تو وہاں پر پھر لڑکے کہتے ہیں ہے وی ہیو ون، ہم نے جیتا. اوبیسلی کیوں جیتا؟ دیر آر مور بوائز ان دا کلاس دین دا گرل. تو یہ ہوتا ہے کہ اس میں یہ ہے کہ میجارٹی جو لوگ ہے تو وہ ڈومیننٹ گروپ جو ہے یا جو میجارٹی ہے وہ لیس پاورفل لوگوں کے اوپر ظلم نہ کرے. تو جب ایسا ہوتا ہے تو انہیلدی کنڈیشنز ہوتی ہیں سوسائٹی میں. اگر میجارٹی کین کنٹینیوسلی انفورس ڈیسیژن اینڈ ایکسکلوڈ مائنارٹیز اینڈ گو اگینسٹ دیئر انٹرسٹس، تو پھر انہیلدی کنڈیشنز ہوں گے جو مائنارٹیز کے انٹرسٹ کے خلاف ہوں گے.
As above storyboard illustrates, every society is prone to this tyranny of the majority. हर एक वैसे होता है, सोसाइटी में जुल्म होता है इसी तरह जैसे मेजॉरिटी जो जुल्म करते हैं हर एक सोसाइटी में मेरे ख्याल में होता है. आप भी देखेंगे जहाँ पर मेजॉरिटी होंगे, चाहे वो रिलीजन के हिसाब से, चाहे वो कास्ट के हिसाब से, चाहे वो सेक्स के हिसाब से, तो वहाँ पर ये होता है. Another reason that we have constitution is precisely to prevent its tyranny or dominance by the majority of a minority. This can refer to one community dominating another. यानी एक कम्युनिटी अगर जो है वो दूसरी कम्युनिटी को डोमिनेट करती है, this can refer to one community dominating another, that is inter-community domination, or members of one community dominating others within the same community, that is inter-community domination. यानी अगर एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी को क्या वो डोमिनेट करती है, यानी वो ज़्यादा है, तो इसको हम कहते हैं इंट्रा कम्युनिटी डोमिनेशन. तो यानी दूसरे में जो हमने पढ़ा है वो है कि हमें इंश्योर करना चाहिए कि दैट डोमिनेट ग्रुप डज नॉट यूज इट्स पावर अगेंस्ट अदर्स, यानी जो लेस पावर्स होंगे, यानी हम कहेंगे मेजॉरिटी का रूल नहीं चलेगा, तो इसके लिए कानून बना हुआ है. दैट इज़ वाई वी नीड कॉन्स्टिट्यूशन. और तीसरा जो है वो है द थर्ड सिग्निफिकेंट रीज़न जो है वो है वाई वी नीड ए कॉन्स्टिट्यूशन इज टू सेव अस फ्रॉम आवर सेल्फ. दिस may sound strange, but what is meant by this is what we might at times feel strongly about an issue that might go against our large interests, and the Constitution helps us guard against this. तीसरा सिग्निफिकेंट रीज़न वजह ये जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें कि दैट इज़ टू सेव अस फ्रॉम आवर सेल्फ, हमसे बचाता है कि इसके लिए हमें वो क्या ज़रूरत है कि जैसे कि यहाँ पर एक केस दिया गया, शबनम जो है इज़ नेफी की शी हैज़ अ डिसीजन टू मेक, उसको डिसीजन एक लेना है अपने घर वालों से. वो क्या है कि उसके कल इसका एग्ज़ाम होता था, टुमारो टेस्ट होता है, यानी एग्ज़ाम होता था, बट इट टाइम माई फेवरेट प्रोग्राम, उसका फेवरेट प्रोग्राम होता है. अब ये सोचते हैं मैं क्या डिसीजन लूँ, अगर मैं ये देखूँ तो वहाँ से मेरा एग्ज़ाम है, तो आई वॉन्ट टू हैव टाइम टू फिनिश माई रिविज़न, तो मैं रिविज़न नहीं कर पाऊँगी. तो शबनम जो है उसकी फिर वो माँ जो होते हैं वो कहते हैं बेटा क्या है, कहते हैं कि ये माँ मुझे कल टेस्ट है, यहाँ से मेरा प्रोग्राम है, अगर आप बंद करना चाहोगे तो वो मेरे लिए भी आसान है, कोई नहीं दिखा. तो इसके घर वाले जो है वो डिसीजन लेते हैं कि कोई भी आज टीवी नहीं देख पाएगा और टीवी बंद ही रहेगा. तो वो शबनम जो है वो कहते हैं फिर इट इज़ गुड दैट थिंग दे आई डिड नॉट वॉच टीवी, मैंने टीवी नहीं देखा. देयर आर सो मैनी क्वेश्चन फ्रॉम द लास्ट टू चैप्टर्स, यानी 2 चैप्टर जो थे लास्ट जो 2 थे उसमें जो वो जिसको रिवीजन करना था उसी में से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं. तो यही है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है इज टू सेव अस फ्रॉम आवर सेल्फ, यही रीज़न है. Similarly, the Congress helps us to protect against certain decisions that we might take that could have an adverse effect on the large principles that the country believe in. यानी कि यही कहता है कि ये हमें प्रोटेक्ट करता है उन डिसीजन से that could have adverse effect on the large principles the country believes it. For example, it is possible that many people who live in a democratic might come to strongly feel that party politics has become so acrimonious that we need strong dictators to set this right, said by the emotion that there may realize in the long run dictator rule goes against all the interests. यानी अगर हम देख पाएंगे तो डिक्टेटर रूल अगर कभी कभार लगता है कि एक डिक्टेटर होना चाहिए कि ये ऐसे रूल बनाए जिससे लोग सब फॉलो कर सके, लेकिन ये अक्सर जो होता है डिक्टेटर रूल जो है इट गोज अगेंस्ट ऑल देयर इंटरेस्ट्स, हमेशा वो इन लोगों के मफाद के खिलाफ ही होता है. A good constitution does not allow these views to change its basic structure. एक गुड कॉन्स्टिट्यूशन जो है it does not allow to change the basic structure. कॉन्स्टिट्यूशन जो हमें अलाउ ही नहीं करता है कि इसको हम चेंज करेंगे, इसके स्ट्रक्चर को हम चेंज कर सकते हैं. वी कॉन्ट चेंज कॉन्स्टिट्यूशन स्ट्रक्चर. इट डज नॉट अलाउ फॉर
easy overthrow a provincial through guaranteed rights of citizens and protect their freedom. From the above discussion, you will understand the constitution plays an important role in the democratic society. यानी तीसरा जो थर्ड रीज़न है, इसमें हमें बताता है बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट, जैसे कि है राइट इक्वलिटी है, डेमोक्रेसी है, इट कॉन्ट बी चेंज्ड, ये चेंज नहीं हो सकते हैं, दे कॉन्ट बी चेंज्ड, हम इनको चेंज नहीं कर सकते, तब्दील नहीं कर सकते. तो फिलहाल हम इतना ही पढ़ेंगे, आगे की वीडियो में बाकी पढ़ेंगे. थैंक यू.